هب لي من الصالحين. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني بار
قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. اب یہ قرآن کریم کا اس قدر جو ہے موجز جس کو کہتے ہیں کہ سمرائز انداز میں بہت ہی جو ہے نا آپ کو خلاصے کی شکل جس طرح کوئی شاعر جو ہے بڑے مفہوم کو کہ کو دوسرے میں جو ہے بند کر دیتا ہے اشعار کے اندر ایسے الفاظ جا کے جو ہے نا اتنے بڑے مفہوم کو پوشیدہ کر دیتا ہے اور اس کو سمو دیتا ہے. اسی طرح قرآن کریم کا انداز تخاطب انداز بیان بھی اتنا جو ہے نا آپ کے اندر جو ہے سویٹ اینڈ شارٹ جو ہے نا دیا ہوا ہے کہ اس کے اندر یہ نکال گیا کہ جب بچہ پیدا ہوا تو جو ہے نا کھیلتے رہا بڑا ہوا پھر عمر پہ پہنچا بلکہ ڈائریکٹ یہ کہا کہ فلما بلغ معه السعی. سو جب اس کے ساتھ کام کاج کی عمر پہنچا کام کاج کی عمر کب جب کہ وہ باپ کے کاندھے برابر ہو جاتا ہے وہ قلب اس کا جو ہے نا بھر کے جو ہے اس کے اندر قوت جسمانی جو ہے نا اعضاء جسمانی کے اندر جو ہے نا وہ قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ باپ کا جو ہے نا ساتھ دینے لگتا ہے. تو ایسے وقت فلما بلغ معه السعی جب وہ اس کے ساتھ کام کاج کے اوپر پہنچا اس نے کہا اے میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا. تو جب لڑکا جوان ہو کے اپنے باپ کی مدد کر رہا ہے ایسے وقت کے اوپر جو ہے والد یہ کہہ رہے ہیں اپنے اس بیٹے سے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم آپ کو ذبح کر رہا ہوں فنظر ماتا تھا اس میں تمہاری کیا رائے ہے. تو قال یا ابت افعل ما تؤمر سبحان اللہ کہ جو ہے وہ جبکہ اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی اوپر کہہ دیا ہے کہ فبشرنا بغلام حلیم ہم نے جو ہے نا بردبار بیٹے کی جو ہے نا آپ کو بشارت دی ہے. تو وہ بچے کی بردباری یہ ہے کہ جب باپ کا خواب دیکھا تو وہ کہہ سکتا آج کے زمانے کا اگر ہوتا تو بلا کہ میں بدہضمی ہو نہیں ہوں گی آپ کو جو ہے ایسے وجہ سے خواب پڑھتے ہیں لوگ جو ہے نا ہاضمہ خراب ہوا تو بہت ہی ڈراؤنے خواب آتے ہیں ایسے ہی خواب دیتے ہوں گے. میں تو ابھی ابتدائی دنوں جوانی کی میں قدم رکھا ہوں نہ ابھی میں نے دنیا دیکھی ہے نہ میں تعلیم حاصل کیا ہوں نہ نوکری کیا ہوں نہ میرا گھر بسا ہے اور آپ مجھے فرمان کرنے چلے آج کے زمانے کا اگر بیٹا ہوتا تو ضرور یہ کہتا ہے کیوں. لیکن اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بتا دیا کہ فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ ایک ایسا حلیم اتبا اور جو ہے نا ایسا جو ہے نا عقل سلیم رکھنے والا فَلِطَاعَتْ فرما برداری کرنے والا جو ہے نا اللہ نے جب بیٹا عطا کیا تو اس بیٹے نے کہا کیا جواب دیا اور فلانے جو ہے نا آپ کے
انسانوں کی طرح بلی چڑھا دی جاتی ہے. تو اس طرح کا یہ سلسلہ ہزاروں سال پہلے سے چلا آ رہا تھا. یہ توہم پرستی کو اسلام نے آ کر ختم کیا. اور اس زمانے میں جو ہے مصر کی ایک مشہور جو آپ کے وہاں کی جو نہر ہے اس کو جو ہے نا آپ کے سوئز کنال اس میں جو ہے وہ نہر کے اندر جو ہے ایک لڑکی کو ایک سال حسین ترین جو ہے لڑکی کا انتخاب کرتے اور وہاں پر جو ہے اس میں جو ہے نا آپ کی لڑکی کو پھینک دیتے اور پھر سمجھتے کہ اس میں دنیا نہیں آئے گی. یہ سلسلہ چلتا رہا. جب حضرت عمر وہاں پہنچے تو وہاں پر لوگوں نے کہا کہ ہر سال جو ہے یہاں پر ایک ایسے قربانی دی جاتی ہے. تو اس وقت خلیفہ امیر المومنین خلیفہ المسلمین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ٹھیکری کے اوپر جو ہے نا آپ نے لکھا اور وہ جو ہے وہاں پر کہا کہ اس کو دریا میں پھینک دو. اور اس جگہ پر جو ہے جب پھینکا گیا جو ہے نا وہ اس زمانے اس کے بعد سے پھر آج تک بھی جو ہے کوئی ایسی انسانی ہار یا انسانی قربانی دینا جو ہے نا آپ کے بجائے جو ہے نا آپ کے کب نہیں بن سکا. تو اس طرح جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کا اہتمام تھا کہ ہزاروں سال پرانی پرمپرا جو چلی آ رہی تھی اس کو ختم کرنے کا جو ہے نا ملکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فیض صحبت پر کر صحابہ کرام کو جو ہے عطا کیا. اسی لیے آپ فرماتے ہیں کہ اصحابی تنجوم بے عیلی اقتدائی تم اہتدائی تم آپ نے کسی ایک صحابی کی جو ہے آپ کے نشاندہی نہیں کی بلکہ آپ نے اصحابی کا لفظ استعمال کر کے بتایا کہ جو کچھ جنہوں نے بھی مجھے حالت ایمان میں دیکھا ہے اور ایمان لے آئے ان سب کو جو ہے آپ نے ایسی تربیت عطا فرمائی کہ آپ نے کہا کہ اصحابی کا نجوم میرے صحابی جو ہے میرے صحابہ جو ہے وہ داروں کی مانند ہیں ان میں سے تم جس کسی کی بھی اتباع کرو گے تو ہدایت پر آیا ہو. تو اس طرح جو ہے یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اصل نبی اور پھر خاتم النبی ہونے کا جو ہے رحمت العالمین ہونے کا ثبوت یہ تھا کہ آپ نے جو ہے نہ صرف خود بلکہ برائیوں سے بچے بلکہ اپنے آپ کو جو ہے اس مقام پر پہنچایا کہ کوئی انبیاء نبی جو ہے نا آپ کی عمر میں پیدا ہونے کی جو ہے نا آپ کی خواہش آئے گی. تو اس طرح وہ مقامات کو طے کرا کر جو صحابہ کرام کو آپ نے تربیت فرمائی تھی. تو بہرحال مضمون آگے کی طرف بڑھا ہے تب سب تک تو دنیا تم نے اس سب خواب سچ کر دکھایا. اسی طرح ہم نیکی کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں. اور ہم نے بھاری قربانی کا اس کو نتیجہ دیا وہ ترقنا علیہ الاخرین آخرین سلام علی ابراہیم ہم نے پچھلے لوگوں کے لیے اس کا ذکر خیر باقی رکھا اور سلام ہو ابراہیم پر. ابراہیم پر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی آئی جس طرح جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین ان تمام چیزوں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی رحمت دی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جلال اور سارے انبیاء کی جو ہے نا ساری صفات کو کیا ہوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وجود ہے وہ جو ہے نا ایسا وجود ہے آپ کا کہ آپ ہی کے اوپر جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے یہ آئے جو ہے نا حجت الوداع کے موقع پر جب آپ نے مخاطب کیا لوگوں کو کیا اور آپ نے ایسا جو ہے نا چارٹر اقوام متحدہ کا جو ہے آج اس وقت کا جو چارٹر کہلاتا ہے یہ ہندوستان کے اندر ہم سمیدان جس کو کہتے ہیں دستور کہتے ہیں اسی طرح سے اقوام متحدہ کا جو ہے وہ دستور نہیں